ਕਹਿੰਦਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਲਿਗਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਕਲੇ ਸ਼ਾਇਰ ਤੇ ਕੈਸੀ ਸਰਮੀ ਹੈ ਕਵੀ ਨਹੀਂ ਰਾਂਦੀ ਕਹਿੰਦਾ ਕਵੀ ਨਹੀਂ ਰਾਂਦੀ ਭੂਖਾ ਭੂਖਾ ਇਹ ਕੱਚੀ ਖਮੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਕਾ ਕੇ ਇਹ ਕੱਚੀ ਖਮੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਕਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਕੋਈ ਗਮੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੇ ਨਾ ਪਕਾ ਕੇ ਕਮੀ ਉਹ ਨਾ ਬਸ ਵਿੱਚ ਹੀ ਵੀ ਜੀ ਹਾਂ ਤੇ ਹੁਣ ਇਹਨੇ ਕਰ ਸਾ ਕੋਈ ਸਰਮੀ ਵਾਲੇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਂ ਘਾਲ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਸ਼ਹਿਰ ਸੁਣਾ ਦੇ ਰੁਕੜਾ ਰੁਕੜਾ ਚੰਗਾ ਚੰਗਾ ਅੱਛਾ ਹਾਂ ਹਾਂ من شاکر یار کو آکھیں جرا کھوتے کماند کھا گئی ہے جرا کھادس کھا گئی ہے باقی ٹوٹا مار پنا پنا کر گئی ہے جیوے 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 خیرو بھی ایک بات بیا بھی ہے ایک بات کوئی سوڑا جیکو جگار دا خون پلائے رمضان او زہر ملا کے ڈنگ مارے اے واہ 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 ایویں بھی سی سردار صاحب کو مار سکتے ہیں ایویں نا کڑے مار سکتے ہیں خیرو بھی ہائے ہائے ویسے میں دا شہر سنوا سن کے نا بڑی سرمی کتھے اے چنگا پھول اے اتالا سرمی نہ صحیح موسم ہے کہیں بھرا ساگ دی ضرورت ہوے یا سرمی دی سانا رابطہ کرے بھرا میں نوکرا بھگتے ہیں صحیح تابے دار ہیں ہن شہر عرض کرن پیو تو بھی ویسے چنگی لگسی میں کو میں تو اپ لا دے اے پوا اسی پوا اسی دے ہائے وے مال کا چنگی لگ رہی نہیں میں کو لگ رہا چنگی نہیں لگدا سب پاس ہی کر ہی کر جی ہاں ویسے اسی نہیں تو نہیں ماشاءاللہ کالے والے جی ہاں تے ہن میں شروع کرنا نا پیا شہر جی ہاں کباب بننا رہے مر پوے شاکر کوئی ڈر نہیں تو اپنا کم سب رہندا رہے ہجر تے کٹھے والے بندے شہر ہاں ہن والا بیا ادے کل ڈھول میرے گھر آونا ہا میں بالکل تاک بلایا نہیں سر نہیں لایا میں کھٹڑے تے سر نال سرانا لایا نہیں لب سرخی نال میں لال کیتے پیچھے کہیں دے نال الایا نہیں ارمان اے رمضان لگاری ای گل دا جے آونا ہا او آیا اے روی اے وطن لگا رہی کیا سنی تیرا نات کو ہر کوئی سمویں دے میں درد لکھے نا کاغذ تے ایک نقشے ہوندی صورت دے تصویر بڑے نا کاغذ تے اک اے ہو سی ہتھ اے ہو سی سو سوچ سچنا کاغذ تے کوئی رمضان لگاری درد وڈے نا نہیں میں دے میں نیر بہندا کاغذ تے اے روی اینڈ کرنے پیو تے ساری ویڈیو دے رہے سو سارے یوٹیوب چینل تنویر افیشل کو سبسکرائب کرے سو تے تسی ذرا شفقت کرو چا دوستاں کو آکھو چا تنویر افیشل کو سبسکرائب کرو آون والے ویڈیو دا انتظار کیتا کرو ٹھیک ہے انشاءاللہ سونے سونے ویڈیو دا پروگرام ہوسن ہاں تارے ساتھ سارے نال ہوے بھیا تے سردار افیشل چگیانی صاحب زندہ باد سارا کافی اچھا دوست ہے اللہ حافظ